घर में काफ़ी दिन से कशीदगी चल रही थी। साइमा बारहा अपनी माँ के घर जाने की धमकी दे चुकी थी। मियाँ बीवी की रोज़ रोज़ की तकरार से बच्चे अलग परेशान और सहमे हुए रहते थे और मोहल्ले वाले दोनों मियाँ बीवी के दरमियान सुलह सफाई कराने की कोशिश करते करते थक हार कर अब तमाशा देखने के लिए एक तरफ हो गए थे। आज भी नाश्ते में खाली चाय, मियाँ ने कहा, और सादा रोटी। बंदा सारा दिन मेहनत कर करके थक जाए और तुम हो के एक पराठा तक नहीं बना सकती। शोहर के लिए शकील का चेहरा गुस्से से लाल भभोका हो रहा था और वो बोले जा रहा था। तो थोड़ी देर रुक कर साइमा ने जवाब दिया। उसने कहा कि शकील, आप ये गुस्सा कहीं और जाकर निकालें। घी खत्म हो गए, अंडे भी नहीं हैं। बच्चे भी अपने मनपसंद नाश्ते के बगैर स्कूल चले गए हैं और मेरा तो ना ही पूछें कैसे गुजारा कर रही हूँ आप जैसे मर्द के साथ। मियाँ ने कहा, क्या मतलब? तुम जो मेरे साथ मोहब्बत के दावे करती थी और जो कहती थी कि तुम हर अच्छे बुरे वक्त में मेरा साथ दोगे, इस तरह से बदल रही हो? क्या तुम में थोड़ी सी भी इंसानियत बाकी रह गई है या नहीं? शकील साइमा के तानों पर अफसोस करने लगा। साइमा ने कहा कि ये इंसानियत ही तो है जो शादी के 10 साल तक यहीं रह रही हूँ। आपके 2 बच्चों की माँ भी बन गई हूँ। आप भी जो मेरी ख्वाहिशात के लिए अपनी ज़रूरियात तक कुर्बान करने को तैयार हो जाते थे, आज मेरी ख्वाहिशात तो क्या ज़रूरियात से भी मुंह मोड़ा हुआ है। काश ये मोहब्बत ना की होती मैंने। मुझे क्या पता था कि मोहब्बत एक खेल ही साबित होगी। ये तो मेरी ज़िंदगी के लिए रोक बन गई है। साइमा हमेशा की तरह आंसू बहाने लगी। मियाँ ने कहा, मैंने तुमसे गन पॉइंट पर शादी नहीं की। हम दोनों ने एक दूसरे से मोहब्बत की, घर से भागे तो नहीं। जो अब पछता रही हो, तुम्हारे घर वालों से रिश्ता मांगा और तुम्हारे भाइयों ने भी ऐसे ही नहीं रुखसत किया, बल्कि मेरे बारे में खूब छान फटक की। तुम सब का कसूर मुझे मत ठहराया करो। शकील भी गुस्से में आ गया। साइमा ने कहा, हाँ। शोहर ने कहा, हाँ, गलती मुझसे भी हुई और मेरे घर वालों से भी, जो उन्होंने चमकती हुई चीज़ को सोना समझ दिया। शोहर साइमा के बारे में कह रहा था, अब इस गलती को सुधारना ही होगा। शोहर ने कहा। साइमा हतमी लहजे में बोली, शकील तने वे चेहरे के साथ बगैर नाश्ता किए दफ्तर चला गया और साइमा भी बेजारी से घर के कामों से निपट कर अपनी माँ की तरफ चली गई। और माँ ने जब उसको चंद दिनों बाद थोड़े ही वक्फे से जब आते हुए देखा तो साजदा बेगम पहले तो बहुत हैरान हुई कि महीनों ना आने वाली बेटी को मैके की याद कैसे सताई। वो थोड़ी परेशान हुई, लेकिन माँ थी, इनके दिल में खटका सा हुआ तो अहवाल पूछा। अब जो माँ ने मोहब्बत दिखाई तो वो ज़ारो कतार साइमा रोने लगे। अम्मा, शकील ने तो जीना हराम कर दिया है मेरा। साइमा ने कहा, मुझे क्या पता था कि लव मैरिज का ये इंजाम होता है, पर आप सब ने भी तो इसे कबूल किया था। साइमा ने सारा मलबा घर वालों पे डालने की कोशिश की। वो पहले तो ऐसे ना था, हमारी ज़िंदगी कितनी अच्छी थी, बस अब मैं यहीं रहूँगी। साइमा ने कहा, जॉब कर लूँगी, अपने बच्चे पाल लूँगी, भाइयों पर बोझ नहीं बनूँगी। साइमा ने माँ की तायद हासिल करना चाहिए।
تو سائدہ بیگم سمجھدار خاتون تھی. انہوں نے بیٹی کی بات پر بھڑکنے کے بجائے اسے یہ سمجھایا کہ بیٹا پہلے تم یہ بھول جاؤ کہ تمہارے بھائی بھابیاں تمہیں گھر میں برداشت کریں گے اور اس معاملے میں بھی ان کے ساتھ ہوں. بے شک یہ گھر اب بھی تمہارا ہے لیکن اصل پناہ گاہ شوہر کا گھر ہے. شادی شدہ زندگی میں بہت اتار چڑھاؤ آتے ہیں. اس کی ماں نے سمجھایا شکیل اپنی جگہ ٹھیک ہے. آج کل مہنگائی بھی تو دیکھو آسمان سے باتیں کر رہی ہے. دو نوکریاں کر رہا ہے شکیل. اگر شادی سے پہلے وہ وعدے کرتا تھا تو وہ 10 سال پہلے کی بات تھی. اب حالات مختلف ہیں. آج تمہیں اس کی برائیاں نظر آ رہی ہیں لیکن غور کرو تو اس میں بہت ساری خوبیاں بھی ہوں گی. سائدہ بیگم نے سائمہ کی طرف دیکھا تو وہ چپ چاپ بت بنی ان کی طرف دیکھ رہی تھی. ویسے اماں کہہ تو آپ ٹھیک رہی ہیں. وہ مجھ سے اور بچوں سے بہت پیار کرتے ہیں لیکن آج کل وہ چڑچڑے ہو رہے ہیں. میں تنگ آ گئی ہوں اماں. اس مسئلے کا ایک ہی حل ہے کہ معاشی مسائل کا حل کرنے میں ان کا ساتھ دوں. تم ان کے بغیر نوکری کرنے کو تیار ہوں. تم اس کے بغیر نوکری کرنے کو تیار ہو. بچوں کو باپ کی شفقت سے محروم کرنا چاہتی ہو. اپنے گھر میں رہ کر ہی نوکری کیوں نہیں کر لیتی؟ ماں نے کہا. سائدہ بیگم کا لہجہ تیز ہو گیا. اماں پلیز. کوئی پلیز نہیں. اٹھو گھر جانے کی تیاری کرو. میں شام کو شکیل کو کھانے پر بلا رہی ہوں. سائدہ بیگم نے غصہ دکھایا جو اس وقت اور حالات کے مطابق ضروری تھا. اور پھر اس کی ماں نے اس کو دعوت پر شکیل کو بلایا. شکیل خاموش تھا. سائمہ نے بھی بات نہیں کی. اس دن شکیل نے دفتر جانے سے قبل سائمہ کو کمرے میں بلایا. سائمہ میں تم سے اپنے رویے کی معذرت چاہتا ہوں. میں مہنگائی کے ہاتھوں بہت مجبور ہو گیا ہوں. بجلی گیس کے بل سودا سلف اور بچوں کی فیسوں نے وقت سے پہلے بوڑھا کر رہی ہیں مجھے. لیکن پھر بھی میں نے غلط کیا. تمہیں ڈانٹتا رہا. مجھے معاف کر دو. اس پر سائمہ نے کہا کہ میں نے بھی پہلے جیسی ہی محبت شکیل نے کہا کہ میں اب بھی سائمہ تم سے پہلے جیسی ہی محبت کرتا ہوں. بس ذمہ داریوں کا ایک پہاڑ میرے سر پر ہے. شکیل ندامت سے سائمہ کے آگے کہہ رہا تھا. اس پر سائمہ کچھ دیر خاموش رہی. پھر اس نے کہا کہ شکیل آپ مجھے شرمندہ مت کریں. اگر آپ کا رویہ برا تھا تو میں نے بھی خوشگوار انداز میں بات نہیں کی بلکہ تڑکی بتڑکی جواب دے رہی تھی آپ کو. مجھے بھی ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. میں بھی آپ سے معافی مانگتی ہوں. آپ میرے شوہر میری عزت اور میرے حقیقی پناہ گاہ ہیں. میں نے آس پڑوس میں کہہ کر چھوٹی کلاسوں کے بچوں کو ٹیوشن پڑھانے کے لیے بلایا ہے جو آج شام سے گھر آئیں گے. اور گڑیا اور فات کے اسکول میں پرائمری ٹیچر کی بھی ضرورت ہے. اب وعدہ تو نہیں کرتی اگر سب کاموں کے ساتھ مینج کر سکی تو وہ جوائن کر لوں گی. سائمہ نے کہا کہ آپ کیا کہتے ہیں اس سلسلے میں؟ شکیل نے کہا کہ نہیں اس کی ضرورت نہیں ہے. کمانا عورت کی ذمہ داری نہیں. نان نفقہ پورا کرنا مرد کا کام ہے. شکیل نے کہا کہ تم گھر پر رہ کر میرا ہاتھ بٹا رہی ہو تو یہ تمہاری مہربانی.
احساس اور احسان ہے۔ شکیل سائمہ کا شکر گزار تھا اور اسی جذبے سے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے اسے خود سے لگا لیا۔ سائمہ کو یوں محسوس ہو رہا تھا کہ وہ گویا تپتے ہوئے صحرا سے ایک نخلستان میں آ گئے ہو۔